اگر کسی نے خواب میں کسی عورت سے جماع کیا منی نہیں نکلی تو غسل ضروری نہیں ہے، چاہے مزی ہو تو استنجا کافی ہے. غسل تب ہوتا ہے جب منی خارج ہو. اسی لیے دو حدیثیں ہیں نا جی. اب مشکل یہ ہوتی ہے کہ دعا کرو اللہ ہمیں بھی اور اللہ ہمارے دوستوں کو بھی حدیث پڑھنے کے ساتھ سمجھنے کی بھی توفیق دے. جیسے کہ آج کل ایک تھے متنی زندہ ہیں فلاں، ان کو بڑا غصہ تھا ہدایہ پر. ہدایہ حنفی بھی بڑی کتاب ہے. نہ کہا جی ہدایہ والے نے لکھا ہے کہ کتا منہ مار جائے تو 3 دفعہ دھونا چاہیے، حدیث میں تو 7 دفعہ دھونے کا حکم ہے، یہ حدیث کا مخالف ہے. حالانکہ یہ بات جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ کے بندے تم ایسے غصے میں آ جائے. حدیثیں 3 ہیں، ایک میں ہے کہ 7 دفعہ دھوئیں، ایک میں ہے کہ 7 دفعہ دھوئیں اور 8ویں دفعہ مٹی سے مانجھیں، اور ایک حدیث میں ہے کہ 3 دفعہ دھوئیں. یہ تو 3 حدیثیں ہیں حضور کی. اگر ہدایہ والے نے 3 والی حدیث لی ہے تو کوئی بات نہیں ہے، چونکہ ان کی تحقیق یہ ہے کہ پہلی 2 حدیثیں جو ہیں منسوخ ہو چکی ہیں، تو آخری حکم جو ہے وہی 3 والا. اسی طرح یہ بھی 2 حدیثیں ہیں جن میں بڑا اختلاف ہو جاتا ہے. ایک حدیث میں ہے کہ الماء من الماء، غسل تب ہوگا جب پانی نکلے گا. اچھا ایک حدیث میں ہے کہ اذا التقى الخطان بالخطان فقد وجب الغسل، جب آدمی کا حشفہ جو ہے عورت کے وجود میں گم ہو جائے تو غسل ہو جاتا ہے چاہے پانی نہ بھی نکلے. اب امام بخاری کتنا بڑا آدمی ہے، امیر المومنین فی الحدیث ہے، رئیس المحدثین ہیں، ان کا بھی یہی مسلک تھا کہ بھئی غسل تب ہوگا جب پانی نکلے گا. کیا مانا؟ ایک آدمی نے اپنی بیوی سے جمع کیا، دخول بھی ہوا لیکن پانی نہیں نکلا، وہ کہتے غسل نہیں ہے. اب دیکھو 2 حدیثیں، اب امام بخاری نے بھی اپنی طرف سے تو ایک حدیث میں عمل کیا ہے نا، لیکن اللہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر میں کروڑوں رحمتیں فرمائے، انہوں نے 2 حدیثوں پہ عمل کیا. اور یہ ہماری بدقسمتی ہے جو 2 حدیثوں پہ عمل کرے وہ حدیث کا منکر ہے، اور جو 1 پہ کرے وہ پکا اہل حدیث ہے. ہم اس کا کیا کریں؟ امام صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر جاگتے ہوئے میاں بیوی نے جمع کیا اور حشفہ غائب ہو گیا تو غسل ہو جائے گا چاہے پانی ہو یا نہ ہو. اس حدیث پہ بھی عمل ہو گیا. وہ فرماتے ہیں کہ الماء من الماء کا ہے کہ نیند کی حالت میں اگر ایک آدمی نے جمع کیا اور صبح کپڑے پر کوئی پانی نہیں تھا تو غسل نہیں ہوگا. اگر اس کو خواب یاد نہیں ہے لیکن چادر بھری ہوئی تھی اس پہ پانی تھا تو آپ غسل کریں، اس کا معنی ہے کہ اس کی منی نکلی ہے. تو 2 حدیثوں پہ عمل ہو گیا.